पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान दूसरा टेस्ट मैच जारी है। तीसरे दिन का खेल भी जारी है। आखिरी सेशन का खेल बाकी रह गया है। अब तक की जो सूरत हाल सामने आई है उसमें लगता ऐसा है कि पाकिस्तान के प्लेयर्स, पाकिस्तान की मैनेजमेंट आउट ऑफ क्रिकेट माइंड है। अब आप यहाँ पर देख लें कि पहले 2 दिन आप चले मान लें कि स्पिनर्स के बजाय फास्ट बॉलर्स के लिए मदद मौजूद थी, और अब जो है स्पिनर्स के खिलाफ हमारी बैटिंग लाइन कोलैप्स कर रही है। जैक लीच हूँ, शोएब बशीर हूँ, इवन के जोए रूट जो कि पार्ट टाइम स्पिनर हैं, उनके खिलाफ पाकिस्तान के बैटर्स जदोजहद कर रहे हैं। सिर्फ यहाँ तक बात नहीं है, ब्रेंडन कार्स जो कि अपने कैरियर का दूसरा टेस्ट खेल रहे हैं, पहली सीरीज़ है, वो पाकिस्तान के पेसर्स को तिगनी का नाच नचा रहे हैं उस पिच पर जहाँ पर सिर्फ स्पिनर्स के लिए मदद मौजूद है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी बैटिंग लाइन ना ही फास्ट बॉलर्स को ना ही स्पिनर्स को खेलने के काबिल रही है। ठीक है, अगर कुछ लोग यहाँ ये भी कहेंगे कि इंग्लैंड की टीम 300 से कम स्कोर पर ऑल आउट हुई है। देखें, उनकी कंडीशंस हमसे मुख्तलिफ हैं। हम एशियन टीमें क्यों अपनी कंडीशंस में यूरोपियन टीमों के ख़िलाफ़ ज़्यादा कामयाब होते रहे हैं, उसकी वजह ये है कि हम अपनी कंडीशंस के मुताबिक मजबूत होते हैं। यानी कि अगर हम स्पिनर्स के ख़िलाफ़ अच्छा नहीं खेलते तो फिर कौन खेलेगा। इंडिया के प्लेयर्स देख लें, श्रीलंका के बैटर्स देख लें, बांग्लादेश के देख लें, इवन के अफ़गानिस्तान के देख लें, वो स्पिनर्स के ख़िलाफ़ बहुत अच्छा खेलते हैं। अभी यूएई में अफ़गानिस्तान ने जो सीरीज़ रही है साउथ अफ्रीका को, तो उसकी वजह कंडीशंस थी। और सेम उसी तरह पाकिस्तान टीम माजी में अपनी कंडीशंस में स्पिनर्स के ख़िलाफ़ इंतहाई मोहलक साबित होती रही है, और पाकिस्तान के स्पिनर्स हरीफ टीमों के जो बल्लेबाज हैं उनके लिए मुश्किल खड़ी करते रहे हैं। क्योंकि जो ख़ास तौर पर इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया या साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, ये वो टीमें हैं जिनके बैटर्स फास्ट बॉलिंग को ज़्यादा बेहतर खेलते हैं। वहाँ की कंडीशंस ऐसी हैं, वहाँ स्पिन गेंद ज़्यादा नहीं होता, तो इसलिए वो यहाँ आकर स्पिन जाल में फंस जाते हैं। लेकिन यहाँ अजीब सी बात है कि टीम मैनेजमेंट ने जाल बिछाया है स्पिन का, और अपनी मछलियाँ उसमें फंस रही हैं, अपने ही बैटर उसमें शिकार हो रहे हैं। तो ये एक बहुत बुरी मिसाल है, और ये पाकिस्तान क्रिकेट की या पाकिस्तान की मौजूदा बैटिंग लाइन के ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अब्दुल्ला शफीक की बात करते हैं। अब्दुल्ला शफीक ने क्या परफॉर्म किया हुआ है। अब लोग कुछ ये कहते हैं कि आखिरी 7 टेस्ट इनिंग्स की 14 इनिंग्स, बल्कि अब 15 इनिंग्स हो गई हैं, सिर्फ 1 सेंचुरी 1 50 है उनकी, और 4 बार 0 पर आउट हुए हैं, 18 की एवरेज है, और ओपनिंग बल्लेबाज हैं। ये अपनी होम कंडीशंस में ना स्पिनर्स के ख़िलाफ़ बेहतर खेल पा रहे हैं, ना फास्ट बॉलर्स के ख़िलाफ़ बेहतर खेल पा रहे हैं। शान मसूद, अब उनकी मिसाल देख लें कि 2020 से अब तक वो आखिरी 31 टेस्ट इनिंग्स में 17 टेस्ट मैचेस की 31 इनिंग्स में सिर्फ 23 की एवरेज के साथ रन कर सके हैं। सिर्फ 1 सेंचुरी बनाई है आखिरी 17 टेस्ट मैचों में। टेस्ट इनिंग्स 31 हो गई हैं, 1 सेंचुरी है उनकी। तो फिर यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जिस खिलाड़ी की टीम में जगह पर भी सवाल या निशान है, उसे कप्तान क्यों बनाया गया। ये पाकिस्तान की जो टीम मैनेजमेंट रही है, इनके फैसले अब पाकिस्तान के गले पड़ रहे हैं। बहरहाल अब मैच जारी है, और स्पिन पर आज मेरे ख्याल में मोहम्मद रिजवान किसी हद तक बेहतर खेलने लगे थे, लेकिन बेन स्टोक्स समझ गए, फौरी तौर पर फास्ट बॉलर लगाया, और ब्रेंडन कार्स ने उन्हें 2-3 एंड स्विंग मारी, अचानक से आउट स्विंग मारी और वो आउट हो गए। स्लिप में कैच दे दिया, और सलमान अली आगा 1 ओवर में एक बार कीपर के हाथों, एक बार स्लिप पर, 1 ओवर में 2 बार उनका कैच ड्रॉप हुआ है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ब्रेंडन कार्स उस पिच पर ऐसी बॉलिंग करा रहे हैं जिसे स्पिनर्स की जन्नत कहा जा रहा है, जहां पर पाकिस्तान का कोई फास्ट बॉलर नहीं खिलाया गया, और जो खिलाया गया है उसे सिर्फ 6 ओवर दिए गए, और तमाम के तमाम जो विकटें हैं वो स्पिनर्स ने हासिल की हैं। ऐसी पिच पर एक ऐसा बॉलर जो कि अपने कैरियर का सिर्फ दूसरा टेस्ट मैच खेल रहा है, वो पाकिस्तान के तजर्बाकार जो बैटर्स हैं उनको बुरी तरह अपने जाल में फंसा रहा है। तो ये मैटर करता है, और ब्रेंडन कार्स एक बहुत बड़ी मिसाल हैं
کہ وہ لگ بھگ 50 ٹیسٹ میں فرسٹ کلاس میچز کھیل کر آئے ہیں، پھر جا کر انہیں ٹیسٹ ڈیبیو کرنے کا موقع ملا ہے۔ ہمارے ہاں 2-3 فرسٹ کلاس میچز ہوتے ہیں، ایک آدھ اچھی اننگز، ایک آدھ فون کال، اور اسے پاکستان ٹیم میں سلیکٹ کر لیا جاتا ہے۔ وہ پکے بیٹسمین ہوتے ہی نہیں ہیں، فوری طور پر انٹرنیشنل کرکٹ میں پکڑے جاتے ہیں، جیسا کہ ابرار احمد کا مجھے لگتا ہے کہ ان کا ایکشن پکڑا جا چکا ہے، اب بیٹسمین بآسانی انہیں ریڈ کر جاتے ہیں، اور عبداللہ شفیق بھی میرے خیال میں ریڈ ہو چکے ہیں۔ اور اس کا اندازہ آپ یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش کے خلاف ہوم سیریز میں 10 رنز کی ایوریج کے ساتھ کھیلے ہیں، اور بنگلہ دیش کے پاس کوئی بھی ایسا پیسر یا اسپنر نہیں ہے آؤٹ کلاس یا ورلڈ کلاس جس کے خلاف یہ کہا جائے چلیں ایک اننگ 2 اننگز میں تو ہو سکتے ہیں، آپ چاروں اننگز میں بری طرح فیل ہوئے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ اس بات کا اشارہ کر رہی ہیں کہ ہم پلیئرز کو ہیرو بنانے میں یا انہیں پاکستان ٹیم میں لانے میں بہت زیادہ جلدی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ انٹرنیشنل کرکٹ پر آ کر ایکسپوز ہو جاتے ہیں۔ ہماری فرسٹ کلاس کرکٹ، ہماری ڈومیسٹک کرکٹ اتنی بری نہیں ہے، برا ہمارا نظام ہے، برے ہمارے فیصلے ہیں جو کہ غلط لیے جاتے ہیں اور غلط ٹائم پر کھلاڑی کو موقع دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ انٹرنیشنل کرکٹ پر آ کر بری طرح ایکسپوز ہو جاتے ہیں۔ آپ کامران غلام کی مثال لے لیں، سال سے رگڑے کھا رہے تھے، آئے ہیں تو کچھ کر دکھانے میں کامیاب رہے ہیں۔ صاحبزادہ فرحان کو مواقع ہی نہیں ملے ہیں، ورنہ وہ ایسا پلیئر ہے جو کہ تواتر کے ساتھ پرفارمنس دے رہا ہے۔ طیب طاہر تواتر کے ساتھ پرفارمنس دے رہے ہیں۔ تو ایسے پلیئرز، یا آپ نعمان علی کی مثال دے سکتے ہیں کہ نعمان علی ایک ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ کافی عرصے سے ڈومیسٹک کرکٹ میں پرفارم دے رہے ہیں، تو وہ پرفارمنس وہ انٹرنیشنل کے لیول پر بھی لانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو فیصلے پاکستان کرکٹ بورڈ کی سلیکشن کمیٹی نے کرنے ہوتے ہیں۔ محض 1-2 اننگز کی کارکردگی کی بنیاد پر یا ایک ٹورنامنٹ کی کارکردگی کی بنیاد پر یا کسی کال کی بنیاد پر سلیکشن اگر ہوتی رہے گی تو پھر ہمارے یہ مسائل ختم نہیں ہوں گے۔ ہمیں انٹرنیشنل کرکٹ کوئی سیکھنے کی جگہ نہیں ہے، ہمیں یہ بات اپنے ذہن میں بٹھانا پڑے گی، اور ہمیں وہ پلیئر لانا پڑیں گے جو کہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیل کر اتنے تجربہ کار ہو چکے ہیں کہ حریف ٹیم کے جو جال ہے اس کو سمجھ سکیں، اس کے مطابق اپنا پلان تیار کر سکیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آدھے سے زیادہ ہمارے پلیئرز ایسے ہیں جن کو لگتا ہے کہ شاید ان کو خود بھی لگتا ہے کہ شاید ان کی اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ جلدی ہی انٹرنیشنل لیول پر آ کر ان کا جو ایکشن ہے یا ان کا بیٹنگ سٹائل ہے وہ پکڑا جاتا ہے۔ ان کی جو خامیاں ہیں وہ حریف بولرز فوری طور پر پکڑ لیتے ہیں یا حریف بیٹرز۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو اب سوچنا پڑیں گی۔ کامران غلام نے ایک مثال سیٹ کی ہے، ساجد خان نے ایک مثال سیٹ کی ہے کہ ہمارے جو ڈومیسٹک کرکٹ ہے جس میں کئی ایسے پلیئرز ہیں۔ ساجد خان کی کارکردگی تو خیر اتنی زیادہ آؤٹ کلاس نہیں تھی، اس کے اوپر میں اگلی ویڈیو میں ایک اسپیشل رپورٹ بناؤں گا ساجد خان کے اوپر، لیکن بہرحال انہوں نے ثابت کیا ہے کہ اگر دماغ کا استعمال کیا جائے تو پاکستان میں بھی کرکٹ کی کمی نہیں ہے، ٹیلنٹ ہے پاکستان کے پاس، لیکن اوپر کا مسئلہ ہے، سلیکشن کمیٹی کا مسئلہ ہے، بلکہ سلیکشن کمیٹی کو فونڈ کرنے والوں کا مسئلہ ہے جس نے پاکستان کرکٹ کو بگاڑ کر رکھ دیا ہے۔ اور اب آتے ہیں آخر میں کہ پاکستان کو اس پچ پر ٹارگٹ کتنا دینا چاہیے۔ یہ تو صاف ظاہر ہے کہ یہاں پر فاسٹ بولرز کو بھی مدد مل رہی ہے، ٹھیک ہے، اسپنر کو زیادہ مدد مل رہی ہے، زیادہ گیند سوئنگ ہو رہی ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انگلینڈ نے اپنی بولنگ اننگز کے پہلے 15 اوورز میں ایک بھی اوور فاسٹ بولر سے نہیں کرایا تھا، اور پہلے 29 اوورز میں صرف ایک فاسٹ بولر یوز کیا گیا، اسے بھی صرف 2 اوورز دیے گئے، اور جب گیند پرانا ہوا تب جا کر برینڈن کارس کو بولنگ دی گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اسپنرز کے پاس ایک اچھا موقع ہوگا، ان کے پاس مدد موجود ہوگی وکٹ پر۔ تو اس کے باوجود بھی کیونکہ اب ٹائم کافی پڑا ہوا ہے، ابھی تیسرا دن ہے، چوتھے دن کا 5ویں دن کا کھیل پڑا ہوا ہے، تو ورنہ تو میرے خیال میں یہاں 250 اگر ایک دن ہوتا تو 250 کا جو ٹوٹل ہے وہ بھی ایک بہتر ٹوٹل ہو سکتا تھا، لیکن چونکہ اب ٹائم کا پریشر نہیں ہوگا، اس لیے میرے خیال میں 290 280 پاکستان کو لازمی اسکور بورڈ پر ٹارگٹ سیٹ کرنا پڑے گا، جسے پہلے ہی ایک اچھی لیڈ مل چکی ہے، اور پاکستان ٹیم 200 سے زیادہ رنز کی لیڈ بھی حاصل کر چکی ہے۔ تو اگر پاکستان کے بیٹرز اچھے طریقے سے کھیلیں، آنے والے ٹیل اینڈرز بھی، تو کم از کم جو ٹارگٹ ہے وہ 290 یا 280 تک بآسانی لے کے جا سکتے ہیں۔
امید ہے کہ پاکستان کے بیٹرز ایسا کرنے میں کامیاب رہیں گے اور پاکستان کے اسپنرز اس صورتحال کو صحیح طرح یوز کریں گے۔